اور ملک بھر میں سید و شہداء امام حسین علیہ السلام اور ان کے جانصار ساتھیوں کی یاد میں مجالس عزاء اور جلوسوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اس موقع پر انتظامیہ کی جانب سے سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔ ملک بھر میں عزاداری امام حسین علیہ السلام کے سلسلے میں مجالس اور ماتمی جلوسوں کا سلسلہ جاری ہے۔ مجالس میں علماء و ذاکرین اہل بیت کے فضائل و مصائب بیان کر رہے ہیں، جو سن کر ایک بار پھر کربلا کی یاد تازہ ہو جاتی ہے۔ مجالس اور جلوسوں میں لاکھوں عزادار شہداء کربلا کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچنے کے لیے ملک بھر میں سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی